अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैर और आफ़ियत से होंगे और मैं भी आप सब की दुआओं से और अल्लाह के करम से बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मैं कोई आम बात नहीं करने जा रही हूँ, बल्कि मैं आपको एक बहन की ज़िंदगी के उस हिस्से के बारे में बताने जा रही हूँ जो शायद आप में से काफ़ी लोगों ने भी महसूस किया हो। शायद आप भी कभी इस दौर से गुज़रे हो। तो मैं आप सबको उनकी कहानी बताने जा रही हूँ जो मेरी बहन ने मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज किया था, और किस तरह से उनकी ज़िंदगी तहज्जुद के ज़रिए सुधर गई और उनकी ज़िंदगी में बहुत सारी खुशियाँ आई। और जिस दौर से वो गुज़र रही थी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था, काफ़ी परेशानियाँ थीं, बहुत ही ज़्यादा इमोशनल स्ट्रेस से गुज़री और किस तरह से वो बाहर आई। तो आज मैं उनकी कहानी आप सबसे शेयर करने जा रही हूँ। तो मेरी बहन ने बताया कि मैं अपनी ज़िंदगी के सबसे अजीब मोड़ से गुज़र रही थी। सब कुछ बिल्कुल परफेक्ट था, एक अच्छी फैमिली, एक अच्छा रिश्ता और हर तरफ से खुशी थी। ऐसा लगता था जैसे ज़िंदगी अब अपने रास्ते पर है, सब कुछ बस ठीक ही रहेगा। मेरा रिश्ता एक ऐसे शख्स से हुआ जिसे मैं सच में बहुत मानती थी। हर पल उसके सपने देखती थी, उसके साथ अपने आने वाले दिनों की तस्वीर बना रखी थी। पर एक दिन सब कुछ बिखर गया। वो रात आज भी याद है। एक फ़ोन आया था जो मेरी दुनिया को पलट के रख दिया। रिश्ता टूट गया है, हमें शादी नहीं कर सकते, इतना ही कहा था उसने और फ़ोन रख दिया। उस पल मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे अंदर कुछ टूट गया हो। आंखों के सामने सब कुछ अंधेरा हो गया। समझ ही नहीं आ रहा था कि ये सब क्या सच में है या कोई बुरा सपना है। क्या मेरी ज़िंदगी इतनी आसानी से बिखर सकती है। सब कुछ एक मिनट में ख़त्म हो गया, वो सपने, वो उम्मीद, वो खुशियाँ, सब कुछ। मैं बस एक जगह बैठी रही, आँखों से आंसू बहते जा रहे थे लेकिन ज़ुबान से एक लफ्ज़ भी नहीं निकल रहा था। अगले दिन मेरे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल था। हर जगह से ये बात सुनने को मिल रही थी कि तुम्हारे साथ क्या हुआ, रिश्ता क्यों टूट गया, या क्या प्रॉब्लम हो गई थी, क्यों उसने तुम्हारे साथ रिश्ते को तोड़ दिया, और फलाना फलाना। लोग तो अपने सवाल करते जा रहे थे लेकिन उन्हें क्या पता था कि हर सवाल मेरी दिल में एक तीर की तरह लग रहा था। घर वालों का दर्द, दोस्तों की खामोशी, सब कुछ एक अजीब खालीपन सा महसूस हो रहा था। मैं अपने कमरे में घंटों तक बंद हो जाती थी, बिल्कुल चुपचाप। रात को नींद नहीं आती थी, दिल में इतना दर्द होता, कभी कभी दिल लगता था कि फट जाएगा। हर वक्त सिर्फ एक सवाल घूमता रहता था, आखिर मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ। शायद सबसे ज़्यादा जो चीज़ मुझे तकलीफ़ दे रही थी वो ये थी कि जिस शख्स को मैंने अपनी ज़िंदगी समझा, जिस पर इतना यकीन किया, वो मेरी ज़िंदगी से इतनी आसानी से चला गया। क्या मेरी कोई वैल्यू नहीं थी, क्या मेरी कोई अहमियत नहीं थी उसके लिए। हर पल ये सवाल मेरे दिल को छेड़े जा रहा था। एक दिन जब सब सोए हुए थे, मैंने अपने कमरे में अकेली बैठी हुई थी। मैंने अपना फ़ोन उठाया और पुरानी तस्वीरें देखने लगी। मैं हर तस्वीर एक नया ज़ख्म देती जा रही थी। एक पल मैं फ़ोन ज़मीन पर रख दी और बस रोना शुरू कर दी। रो रो कर मेरी हालत ऐसी हो गई थी कि आंखों में आंसू बचे ही नहीं थे। सिर्फ दिल का दर्द था जो अंदर ही घुला जा रहा था। मुझे नहीं पता था कि ये दर्द कब ख़त्म होगा, या फिर कभी होगा भी या नहीं। शायद आप में से बहुत लोगों ने ऐसा कुछ महसूस किया हो, जब आप लोग बिल्कुल अकेला महसूस करते हो। आपके साथ लोग होते हैं लेकिन अंदर से आप बिल्कुल खाली हो। इसी हालत में एक रात मेरी अम्मी मेरे पास आई। उन्होंने मुझे देखा और मेरे आंसू को समझ गई। उन्होंने मुझे अपने पास बैठाया और बस एक लफ्ज़ कहा, तहज्जुद पढ़ना शुरू करो। उस वक्त मुझे लगा कि वो बस मुझे तसल्ली दे रही हैं, लेकिन उनके चेहरे पर एक अजीब सी शांति थी, एक यकीन था जो मुझे कहीं और नहीं मिला था। मैंने उनकी बात को सीरियसली तो नहीं लिया, लेकिन उस रात जब सब कुछ इतना अनबियरेबल हो गया था तो मैं उठ गई। वो मेरी पहली तहज्जुद थी। मुझे याद है जब मैं सजदे में गई थी तो मैं बस रोती गई।
اللہ سے بات کی، اپنا دل ہلکا کیا اور بولا یا اللہ اگر یہ میرے لیے ٹھیک نہیں تھا تو مجھے اس درد سے نکال دے، میں بس اس درد کو برداشت نہیں کر سکتی، مجھ سے نہیں برداشت ہو پا رہا ہے۔ ایک عجیب بات ہوئی، اس سجدے کے بعد میری حالت تھوڑی بہتر محسوس ہوئی۔ میں نے یہ نہیں کہا کہ سب کچھ ایک رات میں بدل گیا ہے، لیکن ہر رات تہجد پڑھتے پڑھتے دل کا بوجھ ضرور ہلکا ہونے لگا تھا۔ ایسا لگا جیسے اللہ نے میری روح کو ہلکا کر دیا ہو۔ جتنا میں روتی تھی اتنا اللہ سے جذباتی طور پر کنیکٹ ہونے لگی تھی میں۔ یہ وہ رات تھی جب میں نے سمجھا کہ جو بھی ہوتا ہے اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے۔ شاید وہ شخص میری زندگی میں ہی نہیں تھا یا پھر وہ میرے لیے بہتر نہیں ہو سکتا ہو، لیکن اللہ مجھے ایک بہترین راستہ دکھا رہا تھا۔ تہجد نے مجھے صرف میرا ایک درد ہی نہیں بلکہ اللہ کے قریب ہونے کا احساس دیا ہے۔ میرا یقین ہے کہ اللہ آپ کو کبھی ویسا نہیں چھوڑتا جیسا لوگ آپ کو چھوڑ دیتے ہیں اور چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ ہر دعا کا ایک وقت ہوتا ہے اور جب وہ وقت آتا ہے تو آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ اللہ ہمیشہ آپ کے ساتھ تھا، صرف آپ کو دیکھ رہا تھا۔ دوستو، جب میں نے تہجد پڑھنا شروع کیا تو یقین مانیں میرے کندھوں پر سے بوجھ ایسے ہلکا ہو رہا تھا جیسے کہ ایک بورے میں سے ریت گرتا چلا جاتا ہو اور وہ بوری خالی ہوتی چلی جاتی اور ہلکی ہو جاتی ہے۔ یقین مانیں آپ میرا کہ آپ کو اگر روح کی سکون چاہیے اور دلی سکون چاہیے نا تو تہجد پڑھے، کیونکہ مجھے کہیں کسی چیز میں اتنا سکون نہیں ملا جو تہجد پڑھ کر مجھے سکون ملتا تھا، اور ایسا لگتا تھا جیسے میں ساری رات تہجد پڑھوں، بس تہجد ہی پڑھتی رہوں۔ اور کبھی کبھی تو ایسا ہوتا تھا کہ تہجد میں جب میں تہجد پڑھ کر دعا مانگتی تھی اللہ سے تو میں دعا مانگتے مانگتے اتنی جذباتی ہو جاتی تھی کہ میں مصلی پر ہی سو جایا کرتی تھی، اور جب صبح اٹھتی تھی فجر کے وقت تب میری آنکھ کھلتی تھی اور میں دیکھتی تھی، مجھے احساس ہوتا تھا کہ میں تو مصلی پر ہی سو گئی رات بھر۔ اور میں نے یہ بھی دیکھا میری زندگی میں جتنے بھی راستے بند تھے، میری کامیابی کے، میری صحت کے، جو بھی مجھے تکلیفیں تھیں، جو بھی میری بیماریاں تھیں، وہ سب کچھ دھیرے دھیرے ٹھیک ہوتی چلی گئی۔ میرا صحت ٹھیک ہوتا چلا گیا، مجھے اندرونی سکون ملنا شروع ہو گیا۔ اللہ نے مجھے کامیابی بھی دی۔ اس کے بعد مجھے کہیں سے جاب کا آفر آیا، میں وہاں جوائن ہو گئی، اور جوائن ہونے کے بعد میں اپنی ماضی کی ہر بات بھول گئی۔ یقین مانی میں اس لڑکے کو بھی بھول گئی، اور جو میرے ساتھ ہوا میں اسے بھی بھول گئی۔ ایسا لگا جیسے میری زندگی میں کبھی وہ مشکل وقت گزرا ہی نہ ہو۔ میں آج آپ کو بس یہ کہنا چاہتی ہوں، اگر آپ کسی بھی درد میں ہیں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ سب کچھ ختم ہو گیا ہے، تو بس ایک بار اللہ سے رات کے اندھیرے میں ضرور بات کریں۔ آپ کو شاید ترنت جواب نہ ملے، لیکن یقین رکھنا کہ اللہ آپ کی ہر بات سن رہا ہے۔ تو میرے فرینڈز، اگر آپ کو اس بہن کی سٹوری اچھی لگی ہو اور موٹیویٹنگ لگی ہو، اور ان کی سٹوری سے آپ نے ذرا بھی کچھ سیکھا ہو یا آپ کا درد ہلکا ہوا ہو، تو میں آپ کو یہی کہنا چاہوں گی کہ آپ بھی ان کی سٹوری سے ضرور سیکھیں، تہجد پڑھنا شروع کریں۔ تہجد میں بہت زیادہ فضیلت ہے، تہجد کی نماز میں، اور آپ کو جو کچھ بھی چاہیے تہجد میں وہ ممکن ملتا ہے، اور تہجد کی نماز میں جو بھی دعا مانگتے وہ دعا کبھی رد نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ تہجد کے وقت 7ویں آسمان سے پہلے آسمان پر آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا، ہے کوئی جسے مجھ سے کچھ چاہیے، اور اللہ تعالیٰ خود اس انسان کو وہ چیز دیتے ہیں جو بھی اسے چاہیے، جو بھی ان کا بندہ جو بھی دعا مانگتا ہے۔ تو آپ کچھ بھی مانگ سکتے ہو، آپ کی جو بھی دعا ہے، جو بھی چیزیں آپ کو چاہیے، آپ مشکل میں ہے یا کوئی پریشانی ہے، صحت آپ کی خراب ہے، اگر آپ کو کامیابی چاہیے، اولاد چاہیے، آپ کی شادی نہیں ہو رہی ہے، کچھ بھی بے جھجک اللہ کے سامنے اپنی ساری باتیں رکھیں اور ان سے اپنی دعا کریں اور ان سے دعا میں مانگیں۔ اللہ بے شک آپ کی ساری دعاؤں کو قبول فرمائے گا، اور آپ کو تہجد سے ایک الگ سکون ملے گا اور کامیابی ملے گی۔ تو آپ کو اگر میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو
تو پلیز لائک کامنٹ اور شیئر ضرور کریں، اور آپ کی اگر کوئی ایسی سٹوری ہو تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کریں مجھ سے۔ تو ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔